स्वीडन में जो फसाद हुए हैं वो उसके सिलसिले में, तो ये इसका आप डिस्कशन करें, इसकी चर्चा आरंभ करें, इसके पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ। ये वीडियो जो है, रियाज़ में कोई कॉन्फ्रेंस हो रही थी और वहाँ पे ये आपके यूएई के फॉरेन मिनिस्टर हैं अब्दुल्ला बिन जायद बिन अल नाहयान, जो रूलर हैं यूएई के, उनके बेटे हैं। तो इन्होंने रियाज़ में क्या कहा, ये हम पहले सुनते हैं। So you can understand what I'm saying. I have translation. No, I know you have translation, but I just want to make sure you get it right. There will come a day that we will see far more radical extremists and terrorists coming out of Europe because of the lack of decision making, trying to be politically correct, or assuming that they know the Middle East and they know Islam and they know the others far better than we do. And I'm sorry, but that's pure ignorance. ये आपने सुना जी, ये वही बात अंग्रेजी में कह रहे हैं और रियाज में बैठ के कह रहे हैं, और एक अरब ऑडियंस है और एक मिक्स्ड यूरोपियन अरब ऑडियंस है, उसके सामने कह रहे हैं, खुले तौर से कह रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि आप लोगों को ये बिल्कुल समझ नहीं है कि इस्लाम से कैसे डील करना चाहिए। आप सोचते हैं कि इनको अपीज़ करने से, पॉलिटिकली करेक्ट होने से, इनकी जो नाजायज़ मांगे हैं उनको मानने से, इनको सारी फैसिलिटीज़ सुविधाएं देने से ये जो हैं ये आपके साथ घुल मिल जाएंगे। ऐसा नहीं होगा। तो आप तो इस इलाके में रहे हैं, आप फ्रेंच सिटीज़न हैं, इंग्लैंड में बहुत दिनों से रह रहे हैं, और ब्रसल्स में और स्विट्ज़रलैंड में आपका आना जाना ह्यूमन राइट्स के सिलसिले में होता ही रहता है। आप क्या कहेंगे इस पर? संजय भाई, ये ऐसा मौजू आपने छेड़ दिया कि मैं शायद 1 घंटा कंटिन्यूस बोलता रहूंगा, खत्म नहीं होगा। बात दरअसल ये है कि शुरुआत करें अगर हम सऊदी अरब से, तो मैं सऊदी अरब में बचपन में भी रहा हूं, और मैं 1984 से 87 में रियाद बैंक के ट्रेनिंग सेंटर का कोऑर्डिनेटर था। तो रियाद बैंक का 6000 आदमियों का जो स्टाफ था, उनकी ट्रेनिंग जो करते थे, वो 4 एडवाइजर थे हमारे ट्रेनिंग सेंटर में, चारों अंग्रेज थे। मुख्तसरन ये मैं बताना चाहूंगा कि अगर रियाद बैंक का ये हाल है कि 4 ब्रिटिश वर ट्रेनिंग द यंग जनरेशन ऑफ सऊदीज, और फिर इनके लिए ऑन जॉब ट्रेनिंग होती थी इंग्लैंड और अमेरिका के बैंकों में, जहां वो 1 साल के लिए जाते थे, 6 महीने इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स करते थे किसी कॉलेज में, और फिर 6 महीने इनकी ऑन जॉब ट्रेनिंग होती थी। बताने का मकसद ये है कि जो कह रहे हैं ना, जो आज की जनरेशन वाले ये फॉरेन मिनिस्टर यूएई के या शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, जो ब्लेटेंटली एक्सेप्ट करते हैं कि हमने अमेरिका के कहने पे वहाबिज्म के स्प्रेड के लिए फंडिंग की थी बिलियंस ऑफ डॉलर पूरी दुनिया में, खासतौर पे साउथ एशिया में। ये आज की जनरेशन की जो लीडर है ना, तो मैंने जो रियाद बैंक का हवाला दिया वो ये कि ये जनरेशन को तैयार करने में 25-30 साल लगे हैं। आप सऊदी अरब और इस गल्फ रीजन की तारीख को देखेंगे तो किंग अब्दुल अजीज ने इजराइल को एक्सेप्ट किया था अगेंस्ट हिज ओन रूल ऑन सऊदी अरबिया, क्योंकि ये किंग अब्दुल अजीज तो नजद के बादशाह थे, और नजद ने फिर इन्वेजन किया था हज्जाज पे, और मक्का और मदीना पे कब्जा हुआ था, और ये शाह फैसल, शाह फहद उस वक्त एक हाथ में कुरान एक हाथ में छुरी लेके हरम शरीफ में कत्ले आम करते थे। ये वो जनरेशन थी, उनको लेजिटिमेसी चाहिए थी अपने रूल की पूरे सऊदी अरब पे, तो ब्रिटिश ने इजराइल क्रिएट किया, तो ये ऑन बोर्ड थे किंग अब्दुल अजीज। लेकिन इनके बाद किंग सऊद आए, उनके बेटे 11 साल वो भी तकरीबन एजेंट का रोल अदा करते रहे। इसके बाद आए एक्सट्रीमिस्ट 1964 में किंग फैसल वाज अ रेडिकल माइंड, जो जुल्फकार अली भुट्टो, अहमद सुकार्नो, ईदी अमीन, हुवारी बुमदियन ऑफ अल्जेरिया, हबीबू रकीबा ट्यूनिसिया के, इधर आप आ जाएं तो शाह फारूक थे मिस्र में, बाद में जमाल अब्दुल नासिर आए।
یہ سب جو ایک ریڈیکل لیڈرشپ تھی اسلامک کی، اور OIC بنا تھا، اور اسلامک سمٹ ہوئی تھی 1974 میں. 1973 کی وار میں کنگ فیصل نے پیٹرول پہ پابندی لگائی تھی، اور یہ سب چیزیں جو تھیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ اس ساری لیڈرشپ کا صفایا ہوا ان نیچرل ڈیتھ میں. عیدی امین کو بھاگ کے سعودی عرب آنا پڑا، سکارنو جیل میں گئے، سہارتوں نے ان کو جیل میں ڈال دیا. سب کی تاریخ ہے. کنگ فیصل مار دیے گئے. اس طرح یہ سب ایک چینج آف لیڈرشپ آئی، اور کنگ فہد آئے. کنگ فہد واز دی فرسٹ ون فرام سعودی کلین ٹو گیٹ ایجوکیشن فرام امریکہ. یہی وہ دور ہے جب امریکن اور برٹش نے اس ریجن کے دبئی، سعودی عرب، قطر، ان لوگوں کی گرومنگ شروع کی. تو آج آپ کو جو ریفارمز نظر آ رہے ہیں جو کریکٹ ہے، میں ان ریفارمز کو سپورٹ کرتا ہوں جو آج کی یہ عرب لیڈرشپ لاتی ہے. لیکن ان کے باپوں نے تو ستیہ ناش کر دیا نا دنیا کا، امریکہ کے کہنے پہ یا کسی کے بھی کہنے پہ. یہ چیز ہوتی رہی ہے. تو ان صاحب کا جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ ایکسپلین کرنا تھا کہ آج کی جو سعودی جنریشن ہے، عرب جنریشن یہ گلف کی ہے، یہ وہاں سے تربیت یافتہ ہے، ٹوٹلی ان کے حساب سے چلتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہی دنیا میں اسلام کے لیے بہتر ہے کہ ریفارمز لائیں اور مین اسٹریم ورلڈ میں کمیونٹی کے طور پہ رہنا سیکھیں، کو ایگزسٹنس کے طور پہ، نہ کہ اپنا وہ لے کے کہ جی ہم مسلمان کسی غیر مسلم سے وہ نہیں کرتے. یہ آ گئی ادھر کی بات. اب آ جاتے ہیں جو سویڈن میں اور یورپ میں ہو رہا ہے. ابھی 2-3 دن پہلے جو محرم کا جلوس تھا آکسفورڈ اسٹریٹ لندن میں، وہ آپ ویڈیو دیکھیں تو آپ حیران رہ جائیں گے. آپ سمجھیں گے یہ ایران میں کربلا میں جلوس نکل رہا ہے یا کیا ہے. ہزاروں برقع پوش خواتین خالی، تو مرد کتنے ہوں گے. یہ چیز آ رہی ہے یورپ میں. میں 90s میں بیلجیم میں جب منسٹری آف جسٹس میں ٹرانسلیٹر کا کام کرتا تھا، اور جو ریفیوجیز آتے تھے تو ان کی ٹرانسلیشن میں کرتا تھا، تو جو جیورسٹ ہوتے تھے ان کے آگے، تو اکثر ہماری جو اندر کی منسٹری آف جسٹس کی میٹنگ ہوتی تھی تو اس میں مجھ سے یہ سوال کرتے تھے، کیونکہ میرا دماغ تو شروع سے ہی اس طرح کا رہا ہے. تو مجھے کہتے تھے کہ یہ کیا چیز آپ کے سمجھ بتائیں کہ مسلمانوں کا جو یورپ کا مسلمان ہے ان کے لیے کیا چیزیں کرنی چاہیے. تو میں نے ان کو یہی کہتا تھا کہ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ ایک مسلمان اپنا بچہ کیسے گروم کر رہا ہے، بڑا کر رہا ہے. مین اسٹریم میں وہ اس کو نہیں لا رہا. بے شک وہ فرینچ اسکول میں جا رہا ہے، ڈچ اسکول میں جا رہا ہے بیلجیم کے، لیکن گھر پہ آ کے پھر وہ جب جو اس کو سکھایا جاتا ہے کہ تم ان سے الگ ہو، تم ان سے وہ ہو، تو میں نے کہا آپ کو ان بچوں کا جو تربیت کا سسٹم ہے گھروں میں کہ کیا ان کی مینٹلٹی ڈیولپ کی جا رہی ہے، وہ نہیں کر رہے تھے، روک نہیں رہے تھے، اس پہ وہ لیجسلیشن نہیں ہو رہی تھی. آج نتیجہ یہ ہے کہ ایک بہت بڑا تھریٹ ہو گیا ہے. خالی سویڈن میں آگ لگا دیا، یا ناروے میں دیکھ لیں آپ، پولیس کو مار رہے ہیں پکڑ کے. پھر آپ آ جائیں انڈیا میں بھی سرکار نے 70 سال آنکھیں بند کر کے رکھی نا، ان کو کرنے دیا، اور اپنی جو میجورٹی پاپولیشن تھی اس کو دبا کے رکھا. نہیں ان کی ریلیجیس سینٹیمنٹ ہرٹ ہو گئی، ان کی ریلیجیس سینٹیمنٹ بلیک میل ہوتے رہے. تو یہ پوری دنیا میں ایز سچ مسلمانوں کو یوز کیا گیا، پہلے جہادی بنا کے، اور وہ جو کولڈ وار جیتنی تھی نا ویسٹ نے، اس کے لیے ایک جہادی قوم تیار کی گئی، ایک فلسفہ تیار کیا گیا پورے اسلامک ورلڈ میں. اور جیسے انڈیا میں بھی اسلامک ورلڈ کہہ سکتے ہیں کہ 15-20 کروڑ مسلمان رہتا ہے، تو پھیلا دیا گیا ہے اس حد تک اس کلچر کو، ایک جنریشن تیار کر دی گئی. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ مسلمان وائیولنٹ ہو رہا ہے. ارے ان کو تیار کیا گیا ہے، یہ جنریشن آج کی نہیں تیار. ضیاء الحق کے زمانے میں چلے جائیں آپ، رونلڈ ریگن کے 8 سال آپ دیکھ لیں، پورا انویسٹمنٹ ہوا ہے ادھر، پورا اس سیکٹر پہ انویسٹمنٹ ہوئے. تو یہ آج جو آپ نے جاہلوں کی فوج یورپ میں آپ جو دیکھ رہے ہیں، یہ تیار کی گئی ہے بھائی. اب اس کو کاٹنا کیسے ہے، یہ بڑا سوال ہے.